مدرسہ تعلیم القرآن ہے سرزمین ناگدہ کی، جامع مسجد سے متصل ہے۔ یہاں کے امام و خطیب اور استاذ ہیں نقیب ہندوستان قاری ارشاد احمد غازی، میں خود ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں 150 کے قریب بچے ہیں، ان تمام بچوں کے تعلیم اکیلے ہی دینا ہوتا ہے، اور جامع مسجد کے امام خطیب کی بھی ذمہ داری ہے۔ اللہ سے دعا کرو تعالیٰ بچوں کو ان نافع کا فرمائے۔